मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। दूसरे पारे की जो इब्तदा है वो तहवील क़िबला से। पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद अक़सा की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते थे, तो अल्लाह ताला ने मदीना मुनव्वरा में फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि अब बैतुल्लाह की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ा करें। तो उस पर यहूद व नसारा की तरफ से बहुत ज़्यादा इतराज़ात हुए थे कि इन्होंने तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम वाला क़िबला ही चेंज कर दिया। तो अल्लाह ताला ने काबा की फजीलत बयान की और इस पारे में ख़ास तौर पे बताया गया कि भाई इससे तुम्हें गरज नहीं होनी चाहिए कि तुम्हारा रुख जो है मशरिक़ की तरफ है या मगरिब की तरफ है, बल्कि अल्लाह उसके रसूल की जो इताअत करेगा तो वो कामयाब होगा। तो पहले अल्लाह ने हुक्म दिया था मस्जिद अक़सा की तरफ रुख करो, तो मस्जिद अक़सा की तरफ कर लेना चाहिए। अब अल्लाह तुम्हें हुक्म दे रहा है बैतुल्लाह की तरफ रुख करो, तो बैतुल्लाह की तरफ रुख करो। तो तुम्हें तो अल्लाह की इबादत करनी है, अल्लाह की इताअत करनी है, अल्लाह का हुक्म मान के चलना है, जैसे जैसे वो कह रहा है वैसे वैसे करो। और इसमें अल्लाह ताला ने जो एक अहम आयत है वह है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलाह, ऐ ईमान वालो सब्र और नमाज से मदद तलब करो। गैर मुस्लिम क्या करते हैं, वो जब टेंशन में और परेशानियों में जाते हैं तो उनके पास परेशानियों से बचने के लिए नफ्सियाती डॉक्टर्स या मेडिसिन या उनके जो मोटिवेशनल स्पीकर होते हैं जो उनको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से गाइड करते हैं, उसके अलावा उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता। अल्लाह ने हमें बता दिया कि भाई तुम्हारे पास तो सब्र और नमाज है, कैसे तुम सब्र करो ये सोच के कि इसका मुझे आखिरत में बदला मिलेगा। याकूब अलैहिस्सलाम पर कितनी परेशानी आई हैं और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कितनी परेशानी आई। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक हदीस का मफ़हूम है कि क़यामत के दिन जब इंसान अपने अमाल को देखेगा तो बहुत नेकियां होंगी, वो कहेगा मैंने तो ये किया ही नहीं है, मेरा जो नेकियों का तराजू है वो इतना वज़नी कैसे हो गया। तो अल्लाह कहेंगे तुझे फ़ला मौके पर मुसीबत पहुंची थी, तूने सब्र किया, फिर मुसीबत पहुंची, तूने सब्र किया, तो ये वो नेकियां हैं। तो कहेगा कि काश मेरी ज़िंदगी टेंशनों में ही गुजरी होती। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक कांटा भी अगर किसी को लगता है ना, उसके बदले में भी उसका गुनाह माफ़ होता है। तो गैर मुस्लिम क्यों मायूस हो जाते हैं, इसलिए कि उनको पता है कि इस टेंशन में इसका कोई ऑल्टरनेट तो हमें मिलेगा नहीं, तो ये टेंशन ही टेंशन है। तो इसी ज़िंदगी को असल समझते हैं वो। जब यहाँ परेशानियों में आते हैं तो फिर खुदकुशियों की तरफ जाते हैं। मुसलमान को पता है भाई जो मुसीबत भी आ रही है वो खुद बखुद नहीं है, वो अल्लाह की तरफ से है, तो अल्लाह ताला इसका मुझे नेमुल बदल अता करेंगे। और दूसरी चीज़ अल्लाह ने बताई नमाज। आप इबादत में दिल लगाएं, अल्लाह से राज़ो न्याज करें, अल्लाह से बातें करना सीखें, अपने गमों में परेशानियों में दुआएं करें, इससे इंसान को बहुत ज़्यादा तसल्ली मिलती है। हम अपने बड़ों से कई दफ़ा हमने ये बात सुनी है कि भाई हमें जब कोई गम होता है ना तो हम अल्लाह के सामने रख देते हैं, तो कम से कम ये तसल्ली हो जाती है कि हमने अपनी फ़ाइल जो है अल्लाह के दफ्तर में जमा करा दी है। देखें जब कोई आपका काम अटका हुआ हो, कोई प्रोजेक्ट आपने मंजूर करवाना हो किसी ठेकेदार ने, तो क्या होता है, वो कहता है भाई मैंने फ़ाइल तो जमा करा दी, अब जो मेरे बस में था वो हो गया है, तो अब देखें आगे गवर्नमेंट क्या फ़ैसला करती है। तो यहाँ भी यही है, आपने हुकूमत का तो पर एतमाद आम तौर पे नहीं किया जा सकता, कभी काम बनाती है कभी नहीं बनाती, लेकिन जब आप दुआ मांगते हैं या नमाज़ पढ़ते हैं तो आप अपना गम अल्लाह के साथ शेयर कर लेते हैं, फिर तसल्ली हो जाती है जो मेरा काम था वो मैंने कर दिया, अब अल्लाह जो भी करेगा मेरे हक़ में बेहतर होगा। तो ये ऑप्शन भी अल्लाह ताला ने सिर्फ मुसलमानों को दी है। तभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अजबन लि अम्रिल मोमिन इन्न अम्रहु कुल्लहु लहु खैर इन असाबतहु सर्राउ शकर फकान खैरल्लाह व इन असाबतहु दर्राउ सबर फकान खैरल्लाह। फरमाया मोमिन का मामला बड़ा अजीब है, जब उसे कोई गम पहुँचता है सब्र करता है तो भी अल्लाह उसको नवाज देते हैं, कामयाब कर देते हैं। खुशी पहुँचती है तो अल्लाह का शुक्र अदा करता है, इतराता नहीं है, इस पर भी अल्लाह उसको और ज़्यादा नवाजते हैं। फरमाया लैसा ज़ालिका इल्ला लिल मोमिन, ये ऑप्शन और ये मज़े अल्लाह ने सिर्फ मोमिन के रखे हैं, गैर मुस्लिम इन नेमतों से महरूम है। तो ये इस पारे की अहम आयत थी। फिर अल्लाह ताला ने गमों से बचने के लिए दो और भी हमें बातें बताई हैं ताकि टेंशनों में हम इन बातों को सोच के गम हमारा हल्का हो जाए। एक बात तो क्या बताई, फरमाया वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात, कि हम तुम्हें आजमाएंगे कुछ खौफ दे के, भूख दे के, कभी माल का नुकसान, कभी जानों का नुकसान, कभी तुम्हारे फलों का नुकसान।
تو مختلف طریقوں سے نقصان ہوں گے. ایسا نہیں ہے کہ دنیا کو یہ سمجھے کہ میرے لیے جنت بن گئی، اب ساری خواہشات میری پوری ہوں گی. ایسا کوئی بھی دنیا میں نہیں ہے. ہمیں بعض دفعہ لوگ خوش نظر آتے ہیں کہ ان کی تو ساری حاجتیں پوری ہو رہی ہیں، ایسا ہے نہیں. تو اللہ کہتے ہیں ہر ایک کو میں آزماؤں گا. ہاں جو صبر کریں گے اس میں اے نبی آپ ان کو خوشخبری سنا دیں. تو اللہ سے دعا یہی مانگنی چاہیے کہ اللہ ہمیں عافیت کی زندگی دے، غموں سے پریشانیوں سے بچا کے رکھے. لیکن اللہ نہ کرے کوئی پریشانی آ جائے تو پھر صبر مانگنا چاہیے. اور دوسرا اللہ نے نسخہ بتایا کہ صبر کا طریقہ کیا ہے. الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. کہ ایمان والوں کو جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم اللہ کے غلام ہیں. انا للہ کا مطلب ہم اللہ کے غلام ہیں. ظاہر ہے ہماری مرضی نہیں چلے گی، غلام پر آقا کی مرضی چلتی ہے. تو جو ہم چاہیں گے وہ نہیں ہوگا وہ جو اللہ چاہے گا. اگر ہماری چاہت پہ اللہ نے رکھ دیا ہوتا تو ہم میں سے ہر شخص کروڑ پتی ہوتا اور ہر شخص کی ہر خواہش پوری ہوتی. تو اس لیے اللہ نے کہہ دیا کہ بھائی وہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم تو اللہ کے غلام ہیں بھائی، اور انا الیہ راجعون، ہم نے لوٹ کر بھی اللہ ہی کی طرف جانا ہے، تو وہ اس کا ہمیں بدلہ بھی دے دے گا. تو جب اللہ کے غلام ہیں تو اللہ کی چلے گی. اور وہ اللہ ظالم آقا نہیں ہے، ظالم بادشاہ نہیں ہے، بلکہ جو ٹینشن دے رہا ہے اس کا متبادل ہمیں دے گا، اس کے بدلے میں ہمیں خوشی دے گا. تو یہ اللہ نے اس میں صبر کا ایک بہترین نسخہ بیان کیا. اور اسی پارے میں توحید کو بہت اہتمام سے بیان کیا گیا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. دنیا میں دو طرح کے لوگ ہیں، ایک اللہ کے وجود کو ماننے والے اور ایک ایتھیسٹ ہوتے ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے، کہتے ہیں کوئی خدا نہیں ہے. میجورٹی اللہ کو مانتی ہے، خدا کو مانتی ہے مختلف ناموں سے. تو اللہ کہتے ہیں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو تو مانتے ہیں لیکن اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کر دیتے ہیں، پھر ان سے ایسے محبت کرتے ہیں جو اللہ سے کرنی چاہیے. اب دیکھیں پتھروں کے بنے ہوئے بتوں کے سامنے کوئی مزاروں کے سامنے جا کے مانگ رہا ہے ان سے، کوئی کہاں جا رہا ہے کوئی کہاں جا رہا ہے. تو اللہ کہتے ہیں کہ جو اللہ سے محبت ہونی چاہیے وہ دوسروں سے شروع کر دیتے ہیں. تو اللہ کو شرک پسند نہیں ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے اسی رکوع میں ہمیں ایک اور حکم بھی دیا. یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا. اے ایمان والو جو پاکیزہ چیزیں ہیں زمین میں وہ کھاؤ. یہاں کھاؤ کا مطلب یہ نہیں کہ جو بھی چیز ملے کھا لیا کرو، بلکہ اس کے کھانے کو حلال سمجھو. عقیدتاً کھاؤ، یعنی عقیدہ میں اس کو حلال سمجھو. یہ بھی ایک کانسیپٹ ہے اسلام نے دیا ہے کہ حلال و حرام کرنا یہ اللہ کا کام ہے. تو جب تک اللہ کسی چیز کو حلال نہ کرے ہم حرام نہیں کر سکتے، اور جب تک حرام نہ کرے ہم حلال نہیں کر سکتے. آج لوگوں نے دینداری کا معیار یہ بنا لیا ہے کہ بالکل ننگ دھڑنگ سا ہو، پھٹے پرانے کپڑے ہوں اور کھانے کو کچھ نہ اس کے پاس. یہ بہت نیک بزرگ ہیں، یہ جی بہت پہنچے ہوئے بزرگ ہیں. اور کسی بزرگ کو کباب پراٹھے کھاتے ہوئے دیکھ لیا، لینڈ کروزر میں گھومتے ہوئے دیکھ لیا، تو آج لوگ باتیں کرتے ہیں یہ کوئی مولوی ہیں، یہ کوئی نیک ہیں، یہ تو عیاشی کر رہے ہیں. تو اللہ میاں نے بتا دیا کہ جو پاکیزہ چیزیں ہیں نا، کھانا تو ایک علامت کے طور پر. اس لیے تمام مفسرین اس آیت کا جو مفہوم بیان کرتے ہیں وہ یہ، اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ جس چیز کے استعمال کو اللہ نے حلال کر دیا تو اس کو حلال ہی سمجھو. تو اپنی طرف سے آپ دین کا ایک معیار نہ بنائیں کہ یہ لائف اسٹائل ہوگا تو دیندار ہوگا، یہ والا اسٹائل دینداری والا نہیں ہے. نہ. تو ہمیں پیغمبروں میں مالدار پیغمبر بھی ملتے ہیں، غریب پیغمبر بھی ملتے ہیں، صحابہ میں مالدار بھی ملتے ہیں، غریب بھی ملتے ہیں. تو حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نہ تمہاری دولت کی طرف دیکھتے ہیں نہ تمہاری شکل کی طرف دیکھتے ہیں، اللہ تمہارے اعمال اور تمہارے دل کی طرف دیکھتے ہیں. تو اگر دولت میں کسی نے اللہ کو راضی کیا ہوا ہے تو اللہ اس سے راضی ہے. غربت میں کسی نے صبر کر کے اللہ کو راضی کیا ہوا تو اللہ اس سے راضی ہے. تو یہ دولت بڑی گاڑیوں میں گھومنا اور جو ہے اچھی غذائیں کھانا، مرغوب غذائیں کھانا، اس کا دین سے تعلق نہیں ہے. تو یہ حلال کو حلال ہی سمجھا جائے گا. اس کو ہاں جو ناجائز ہے اس سے اجتناب کرے. کوئی عالم اگر ناجائز کام کر رہا ہے تو پھر اس پہ اعتراض بنتا ہے کہ یہ تو حرام ہے، ناجائز ہے، اللہ نے اس کی پابندی لگائی ہے. تو یہ مشرکین کے اندر بھی ایک عیب تھا کہ خام خامے چیزوں کو اپنے اوپر حرام کیا ہوا تھا، اپنے جو ہے نا جعلی معبودوں کو خوش کرنے کے لیے. تو خام خامے آپ اپنے اوپر کوئی بھی چیز حرام نہیں کر سکتے. صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے، صحابی آئے حضرت عائشہ کے پاس اور پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کیسی ہے، تو انہوں نے بتایا ایسی ہے. تو انہوں نے کہا ہم اس سے بھی زیادہ کریں گے. اور ایک صحابی نے کہا میں ساری زندگی گوشت نہیں کھاؤں گا کیونکہ گوشت ایک لذیذ چیز ہے. ایک نے کہا میں کبھی بھی رات کو سوؤں گا نہیں، میں نمازیں ہی پڑھتے رہوں گا. اس طرح سے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو آپ شدید ناراض ہوئے.
فرمایا من رغب عن سنتی فلیس منی، جو میرے طریقے سے ہٹے گا وہ مجھ سے نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ بھی ایک اس قرآن کا اور اسلام کا ایک اہم حکم ہے کہ اللہ کے حرام کو جیسے حرام سمجھنا فرض ہے، ایسے ہی حلال کو حلال سمجھنا بھی فرض ہے۔